मैच खेला जा रहा है चावल ज़ल्मी और कोयटा ग्लैडिएटर के दरमियान, उसके सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स के बारे में तमाम को आगाही देना है। और कुछ SOPs जो मैं चाहूँगा कि कोयटा की आवाम जो है उसको बरूए कार लाए और सिक्योरिटी इदारों के साथ ताउन करे, क्योंकि ये उनके इंटरटेनमेंट के लिए इवेंट जो है वो मुनक़िद किया जा रहा है। तो हम चाहते हैं कि इसको बड़े अच्छे माहौल में एक खेल के तौर पे इस इवेंट को जो है वो सर अंजाम दिया जाए। तो इस सिलसिले में हमने ओवरऑल 3000 से ज़्यादा नफरी जो है वो इस इवेंट की सिक्योरिटी पे जो है वो तैनात की है। इसमें जैसे आपको पता है कि 3 तारीख से लेके और 6 तारीख तक ये इवेंट है, जिसमें मुख्तलिफ मूवमेंट्स भी हैं और मुख्तलिफ और एक्टिविटीज़ हैं। तो ओवरऑल इस पूरे इवेंट पे हमारी नफरी 3000 से ज़्यादा नफरी जो है वो अपनी ड्यूटी सर अंजाम देगी। इसके अलावा इस इवेंट को FC और आर्मी की बैकअप सपोर्ट हासिल है और पुलिस जो है वो फ्रंट पे आपको फैसिलिटेट करेगी तमाम को और सिक्योरिटी प्रोवाइड करेगी। गुजारिश ये होगी तमाम से कि बगैर टिकट के एंट्री नहीं है तो वो जहमत न करें, क्योंकि वहाँ पे फिर बंदा आए और वहाँ पे मैच न देख सके तो वो ज़्यादा एम्बैरेसिंग होता है। लिमिटेड कैपेसिटी है, 13 से 14 हज़ार की कैपेसिटी है स्टेडियम की, और वहाँ पे अभी कुर्सियाँ लग जाने की वजह से वो बड़ी महदूद हो गई है। तो इस वजह से वहाँ पे ये नहीं होगा कि जी यहाँ से चले जाते हैं तो वहाँ खड़े हो जाएंगे, तो खड़े होने वाली गुंजाइश इसलिए नहीं होती कि जो लोग ऑलरेडी बैठे होंगे फिर उनका व्यू ख़राब होता है। तो ये लिमिटेड कैपेसिटी के अंदर रहते हुए हमने अरेंजमेंट जो है इनसाइड के वो प्लान किए हैं। तो बराए मेहरबानी जो टिकट होल्डर्स हैं सिर्फ वो वहाँ पे तशरीफ़ लाएँ। और इसी तरह वहाँ पे क्योंकि ये मैंने कहा कि खेल है और खेल की एक्टिविटी हो रही है, तो हम वहाँ पे किसी भी गैर कानूनी और जो गैर अखलाकी चीज़ है, कोई बैनर है या कोई स्लोगन है, उसकी कतई इजाज़त नहीं देंगे। सिक्योरिटी के तमाम इंतज़ाम, रूट सर्चिंग, वो स्पेशल ब्रांच, कैनाइन यूनिट और स्पेशल कैमरा जो है वो लगाए गए हैं तमाम पार्किंग में, तमाम ग्राउंड के इर्द गिर्द, तमाम रूट्स के ऊपर। और इसी तरह शटल सर्विस दी गई है। जो पार्किंग एरिया बनाए गए हैं, पार्किंग एरिया में गाड़ी पार्क करने के बाद शटल सर्विस के थ्रू मेन स्टेडियम तक जो है वो आया जाएगा। प्राइवेट गाड़ियाँ वहाँ पे स्टेडियम के अंदर, अयूब स्टेडियम के अंदर जो है वो अलाउड नहीं होंगी, सिर्फ स्टिकर वाली गाड़ियाँ अलाउड होंगी। मीडिया का जो अपने ब्रीफिंग वहाँ पे कॉर्नर बनाया है, आपकी एक्रीडेशन लिस्ट और आपकी गाड़ियों के स्टिकर वो हमने इशू किए हैं। जो कोई रह गए हैं तो वो सिक्योरिटी ब्रांच से रब्ता कर लें, तो हम उनको उनके एक्रेडिटेशन नाम और उनका जो गाड़ी का स्टिकर है वो प्रोवाइड कर देंगे। इसी तरह जो ट्रैफिक, वैसे तो संडे है कल, लेकिन फिर भी स्पेशल हमने ट्रैफिक प्लान जो है इस इवेंट के लिए बनाया है कि जहाँ पे हम डाइवर्शंस देंगे ट्रैफिक की, उस ट्रैफिक की डाइवर्शन से जो पब्लिक है उसको ज़्यादा जो है वो प्रॉब्लम ना हो। तो अल्टरनेट रूट्स जो हैं वो हमने डिफ़ाइन किए हैं। कुछ रूट हैं जो परमानेंट बंद किए जाएंगे और कुछ रूट हैं जो वक्ती तौर पे बंद करेंगे और उनको दोबारा खोल दिया जाएगा। उसकी आगाही जो है वो रेडियो के थ्रू, केबल के थ्रू और सोशल मीडिया के थ्रू तमाम दोस्तों तक पहुंचा दी जाएगी। इसी तरह जो बुलंद इमारतें हैं उस पर जो स्नाइपर्स जो हैं हमारे वो तैनात होंगे। रूफ टॉप ड्यूटी जो है वो तमाम रूफ टॉप्स के ऊपर हम लगा रहे हैं और आवाम से जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो शहरी हैं कोयटा के, उनसे गुजारिश है कि उसमें हमारे साथ भरपूर ताउन किया जाए। ये इवेंट आप देखें कि 20-25 साल के बाद कोयटा के अंदर जो है इसका जो इनेकाद हो रहा है और इसके अंदर बहुत ज़्यादा एफ़र्ट्स की गई हैं गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान की जानिब से और जो ऑर्गेनाइज़र्स हैं इस मैच के उनकी जानिब से। तो इसलिए फिर इसमें दो तरफ़ा ताउन जो है अवाम का और हमारा ताउन मिल के इंशाअल्लाह इस इवेंट को कामयाब बनाएंगे। और ये हमारे बच्चों के लिए है, कोयटा के शहरियों के लिए, कि वो इस अच्छी एक्टिविटी को, हेल्दी एक्टिविटी को एंजॉय करें और फैमिलीज़ के साथ, बच्चों के साथ एक अच्छे माहौल में आके और इस मैच को देखें। ये हमारे मुल्क के लिए, इस सूबे के लिए, सूबे के इमेज के लिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट है इवेंट
یہ صرف پولیس کی لا انفورسمنٹ ایجنسیوں کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ ہر شہری کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے اس شہر کا اچھا امپریشن اور اپنے اس شہر میں جو ماحول ہے اس ماحول کی اچھی ریپرزنٹیشن جو ہے وہ باقی دنیا تک پہنچائیں۔ یہ جو پریس ریلیز ہے اس کی کاپی میں آپ لوگوں سے شیئر کر لیتا ہوں، اس کو آپ اس میں تمام ڈیٹیلز دی گئی ہیں اور ڈوز اینڈ ڈونٹس جو ہیں وہ بھی اس کے اندر دیے گئے ہیں، ان کا براہ مہربانی خیال رکھا جائے اور تاکہ ہم یہ اس کو اچھے ماحول میں جیسے ہم کرنا چاہ رہے ہیں اس کو اچھے ماحول میں ہم کر پائیں۔ اس کے علاوہ کچھ شاید ہم نے سوشل میڈیا پہ کوئی اس طرح کی ویڈیو فوٹیج چل رہی ہے کہ جی پولیس لائن کے اندر کوئی داخل ہوا ہے، یا ہم مختلف کنٹیجنسیز جو ہے یہاں پہ ریہرسل کرتے ہیں، تو یہ بھی ہماری ایک اپنی سیکیورٹی ریہرسل کا حصہ ہے، اس کو غلط کوٹ نہ کیا جائے۔ ہم مختلف جو ہے وہ کنٹیجنسی پلاننگ کرتے ہیں کہ ان کیس آف موٹر سائیکل تھریٹ، ان کیس آف وہیکل تھریٹ، ان کیس آف پرسن تھریٹ، تو ہمارے اس پہ مختلف رسپانسز ہوتے ہیں۔ تو میری آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ جب تک ہم آپ کو کوئی نیوز، کوئی کلپ، کوئی تصویر، کوئی فوٹیج نہ دے، میرے سے مراد ہے کہ میرا آفس، میرا پی آر او یا میرا کوئی ذمہ دار ایس ایس پی آپریشن یا ایس ایس پی ٹریفک کوئی چیز آپ سے آفیشیلی شیئر نہ کرے، براہ مہربانی غلط رپورٹنگ سے اجتناب کیا جائے، کیونکہ یہ کنفیوژن کریٹ کرتا ہے۔ سوشل میڈیا آپ کو پتہ ہے کہ اس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ بغیر کسی مصدقہ موقف کے چلتی ہیں، تو ہم ابھی جس وقت سے گزر رہے ہیں اور ملکی حالات جس طرح کے ہیں اور جو سیکیورٹی سچویشن ہے، ہم اس چیز کے بالکل جو ہے برداشت نہیں کر سکتے کہ ہم اس میں غلط بیانی یا غلط اس کو ٹویسٹ کر کے اس چیزوں کو چلائیں۔ تو آپ لوگوں کا تعاون ہمیشہ رہا ہے اور اسی لیے میں آپ کے پاس آج آیا بھی ہوں۔ ہم نے اس کو پہلے آن اسپاٹ یہ بریفنگ رکھی تھی اور وہاں پہ چونکہ آج پریکٹس سیشن کینسل ہونے کی وجہ سے پھر ہمیں وینیو چینج کرنا پڑا، باقی اس کی اور کوئی ریزن نہیں تھی۔ تو آپ نے پھر یہاں پہ پریس کلب میں اس کا انعقاد کیا، میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے ہمیں پلیٹ فارم مہیا کیا اور میں یہاں پہ آ گیا، تمام دوستوں سے بات بھی ہو گئی اور ہماری پریس کانفرنس بھی ہوئی۔ تھینک یو ویری مچ۔ وہاں پہ اور ایکسیس دینا مقصد ہم خود چاہتے ہیں کہ ایکسیس دی جائے، اور میں بھی دیکھ لیتا ہوں اگر کام وہاں پہ مکمل ہو گئے ہیں تو ہم آپ کے ساتھ ٹائی اپ کر لیتے ہیں۔ اگر آپ فوٹیج بنانا چاہتے ہیں تو میں آپ کے ساتھ ایک ٹائم سلاٹ رکھ لیتا ہوں، آپ بالکل آئیں، اور ہم تو چاہتے ہیں کہ آپ دکھائیں، کیونکہ میڈیا دکھائے گا، پبلک تک یہ چیزیں جائیں گی تو اس ایونٹ کا فائدہ ہے نا، ورنہ جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا والی بات ہے۔ کچھ فائنل ٹچز کی وجہ سے، کچھ بیڈی وغیرہ ٹیکنیکل جو وہاں کے ایشوز ہیں اس کی وجہ سے وہ ابھی شاید آپ کو ایکسیس نہیں ہوئی ہوگی، بٹ ہم ایک ٹائم اس کے اوپر رکھ لیتے اور اس ٹائم پہ پھر آپ دوست آ جائیں تو ہم آپ کی تمام فوٹیج وغیرہ کرا دیں گے۔ اچھا سر، کافی پہلے سے پلان ہے اور اس کے اوپر تیاریاں بھی ہوئی ہیں، اور تھریٹ تو دیکھیں مختلف ملٹیپل تھریٹس چلتے رہتے ہیں۔ الحمدللہ ہماری تمام جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں، انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، وہ دن رات کام کر رہی ہیں، اور اگر ہم کسی کے ڈرانے سے ڈر جائیں تو پھر تو فائدہ نہ ہوا اور پھر وہ کامیاب ہو گئے اور ہم ناکام ہو گئے، تو ہم انشاءاللہ ڈرنے والے نہیں ہیں۔ یہ زندگی کا جو سلسلہ ہے، یہ روٹین، یہ ایکٹیویٹیز یہ ہماری چلتی رہیں گی، اور ہم اس طرح کا جو ایلیمنٹ ہے انشاءاللہ اس کا کلا کما کریں گے۔ سر، جو شکایت کی موصول ہو رہی گزارش کی تھی کہ وینیو کی کیپیسٹی تھوڑی ہے، دیکھنے والے زیادہ ہیں، تو اب اس طرح کی چیزوں میں آپ کو پتہ ہے، آپ اس سے زیادہ جانتے ہیں کہ ہمارے پھر لوگ جو ہیں وہ بھی کتنے مسلمان ہیں، تو اس پہ تو میں کمنٹ نہیں کروں گا۔ ہمیں اگر کہیں سے شکایت آئے گی تو پھر ظاہری بات ہے کارروائی ہوگی۔ سر، اس میں کی جو تمام سیکیورٹی اور اس کی جو آرگنائزیشن ہے وہ پولیس کو دی گئی ہے، اور پولیس اور عوام مور اور لیس روزانہ کے بیس پہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے ان کا انٹریکشن ہوتا ہے۔ میری طرف سے سختی سے اس چیز پہ جو ہے وہ ڈائریکشنز دی گئی ہیں کہ پولیس آفیشل کسی بھی جو ہے وہاں پہ جو شائقین میں سے لوگ آئیں گے ان کے ساتھ بدتمیزی نہیں کرے گا۔ بدتمیزی کیوں کریں گے؟ ہم تو چاہتے ہیں کہ اس ایونٹ کو آپ کے لیے یہ بنایا گیا ہے اور آپ اس سے زیادہ اس کو انجوائے کریں، اور اس میں جتنے بھی میرے آفیسرز ہیں، جتنے بھی ہمارے ٹیئرز ہیں سپرویئر کے، ان سب کو سینسٹائز کر دیا گیا ہے کہ اس ایونٹ کا مطلب ہے کہ ہم ایک ہم آہنگی اور ایک اچھا جو ریلیشن ہے پبلک کا، پولیس کا، باقی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا، اس کو جو ہے وہ سامنے لانا چاہ رہے ہیں، تو انشاءاللہ ایسا کوئی انسیڈنٹ نہیں